بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دن میں کسی بھی وقت یہ چار دعائیں ضرور پڑھ لیا کریں۔ نمبر ایک، دارین کی نعمتوں کے حصول کے لیے روزانہ ایک مرتبہ ضرور پڑھیں۔ کیا پڑھنا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ نمبر دو، دین جان و اولاد کی حفاظت کے لیے ایک مرتبہ پڑھیں۔ بسم اللہ علی دینی ونفسی وولدی واہلی ومالی۔ نمبر تین، 20 لاکھ نیکیاں ایک مرتبہ پڑھ لیجئے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ نمبر چار، 70 فرشتے 70 دن تک ثواب لکھیں گے، ایک مرتبہ پڑھ لیجئے۔ جزا اللہ عنا محمدا ما هو اہلہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔